وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه اجمعین، اما بعد، دینی بھائیوں اور بہنوں، آج کی مجلس میں ہماری گفتگو کا عنوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیتیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کو مختلف موقعوں پر ہدایات، نصیحتیں اور وصیتیں فرماتے رہتے تھے. وہ تمام وصیتیں، ہدایات اور نصیحتیں حدیث کی کتابوں کے اندر محفوظ ہیں. ہم اگر ان وصیتوں کا مطالعہ کریں اور ان کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں تو یقیناً ہمارے لیے دنیاوی اعتبار سے بھی اور اخروی اعتبار سے بھی فائدہ ہی فائدہ ہے، منافع ہی منافع ہے، اور ہماری کامیابی اور کامرانی یقینی ہے. آج کی اس گفتگو میں ہم ان چند وصیتوں کا ذکر کریں گے جو ہم سب کے لیے مشعل راہ ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے مسند احمد میں، جس میں آپ نے ارشاد فرمایا اتق اللہ حیث ما کنتم، جہاں بھی رہو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے کی وصیت فرماتے تھے، اور یہ بہت اہم چیز ہے. اللہ کا تقوی، اللہ کا ڈر، اللہ کی خشیت اگر ہمارے اندر آ جائے اور ہم تقوی حاصل کر کے اپنے آپ کو پاک اور صاف کر لیں تو ہماری یہ بہت بڑی کامیابی اور سعادت مندی ہوگی، اور یہی پوری زندگی کا حاصل ہے. اللہ رب العالمین نے ہم پر جو عبادات فرض قرار دی ہیں ان تمام عبادات کا مقصد بھی تقوی حاصل کرنا ہے، پرہیزگاری حاصل کرنا ہے، پرہیزگار بننا ہے، ظاہر اور باطن کو پاک اور صاف کرنا ہے، اپنا تزکیہ کرنا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر امت کے لوگوں کو یہ نصیحتیں فرمائی ہیں، وصیتیں فرمائی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو. تو اس حدیث میں ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے یہ، جس میں فرمایا اتق اللہ حیث ما کنتم، تم جہاں بھی رہو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. آپ ذرا غور فرمائیے، جہاں بھی رہو، یعنی آپ مجلس میں ہو، آپ اکیلے ہوں، آپ بازار میں ہوں، آپ گھر پر ہوں، آپ دفتر میں ہوں، کہیں بھی ہوں، دنیا کے کسی کونے میں آپ چلے جائیں، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں. اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہونے کا خیال، تصور یقینی صورت میں اپنے ذہن میں رکھیں. تو یہ ایک ایسا نسخہ ہے، ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہم میں سے ہر ایک شخص کو برائی کے راستے پر چلنے سے روکے گی، اور جو شخص بھی اس کیفیت کو اختیار کر لیتا ہے کہ وہ جہاں بھی رہتا ہے اللہ سے ڈرتا ہے اور اپنے دل میں اس کی خشیت رکھتا ہے، وہ یقیناً برائی کے راستے سے بچ جاتا ہے. تو ہم اس وصیت پر توجہ دیں اور اپنے اندر، اپنی زندگی میں اس کو داخل کرنے کی کوشش کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری وصیت جو آج کی گفتگو میں ہم عرض کریں گے وہ ہے حیا دار بننے کی وصیت، کہ حیا اختیار کرو. حیا ایمان کا حصہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے صحیح بخاری میں، الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کا حصہ ہے. طبرانی میں یہ روایت موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اوسی کا ان تستحی من اللہ عز وجل کما تستحی من الرجل الصالح من قومک،
میں تم کو وصیت کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے اسی طرح حیا کرو جس طرح تم اپنی قوم کے نیک اور صالح انسان سے حیا کرتے ہو۔ بہت اہم فرمان ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، بہت چھوٹا سا جملہ ہے لیکن بہت جامع ہے، اور اپنے اندر بہت سے مفہوم کو سموئے ہوئے ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اس وصیت پر غور فرمائیں اور اپنے معاشرے کو دیکھیں۔ آج ہمارا معاشرہ بے حیائی کی بہت اونچی منزل پر چلا گیا ہے، بے حیائی میں ہمارا کوئی مقابلہ نہیں ہے، پورے معاشرے کا یہ حال ہو گیا ہے، اور اسی لیے یہ معاشرہ تباہی کی طرف جا رہا ہے، بربادی کی طرف جا رہا ہے۔ ہم دوسروں کو کیا کہیں، خود ہم اپنے گھروں میں دیکھیں کہ ہماری بچیاں، ہمارے بچے، ہماری بیویاں، بہنیں، مائیں کس انداز سے بے حیائی کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور کس طریقے سے ان کے لباس کے ذریعے، ان کی بول چال کے ذریعے، ان کی چال ڈھال کے ذریعے بے حیائی کا مظاہرہ ہوتا ہے۔ اللہ کے لیے اس پر توجہ دیں اور حیا اختیار کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں جو یہ بات ارشاد فرمائی کہ اللہ تعالیٰ سے اس انداز میں حیا کرو کہ جس طرح تم اپنے علاقے کے، اپنی قوم کے کسی نیک اور بزرگ آدمی سے حیا کرتے ہو، اس کو آپ عام مثال میں اس طرح سے سمجھ لیں کہ ایک شخص بیڑی یا سگریٹ پینے کا عادی ہو جاتا ہے غلط صحبت میں بیٹھ کر، لیکن وہ اپنے والد کے سامنے بیڑی نہیں پیتا ہے، سگریٹ نہیں پیتا ہے، وہ چچا کے سامنے نہیں پیتا ہے، محلے کے کسی بڑے بزرگ آدمی کے سامنے چھپا لیتا ہے، لیکن یہ بیڑی اور سگریٹ پینے والا مسلمان نوجوان اللہ رب العالمین سے اتنی بھی حیا نہیں کرتا ہے کہ وہ یہ تو سمجھے کم سے کم کہ میں نے سب سے چھپا لیا ہے اس عمل کو، والد سے چھپا لیا، چچا سے چھپا لیا، محلے کے بڑے بزرگ آدمی سے چھپا لیا، لیکن کیا اللہ تعالیٰ سے بھی چھپا لیا؟ یقیناً اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے، اللہ نگرانی فرما رہا ہے، اس کی نظروں سے، اس کے علم سے کوئی چیز بھی مخفی نہیں ہے، چھپی ہوئی نہیں ہے، وہ دیکھ رہا ہے ہر وقت۔ تو اسی بات کو اس حدیث میں بیان کیا گیا ہے۔ ہماری خواتین کا کیا حال ہے؟ وہ جب سیر و تفریح کے لیے نکلتی ہیں، کہیں ان کو کسی باغ میں جانا ہے، کسی شہر میں جانا ہے، مارکیٹ میں جانا ہے، کسی مال میں جانا ہے، تو گھر سے برقع پہن لیں گی اور پردے کے ساتھ محلے اور گلی سے نکلیں گی، لیکن تفریح کے مقام پر پہنچنے کے بعد وہ برقع اتار دیتی ہیں، چادر اتار دیتی ہیں، اب بے پردہ ہیں، بے پردہ گھوم رہی ہیں۔ یہ بے حیائی کا مظاہرہ ہے ہماری خواتین کے ذریعے۔ محلے کا کوئی آدمی نظر آ جائے تو چہرہ چھپا لیتی ہیں، تو حیا کر رہی ہیں محلے کے لوگوں سے، علاقے کے لوگوں سے، لیکن ہماری اس بہن کے ذہن میں یہ نہیں ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے کیسے چھپائے گی، کس طرح چھپے گی اللہ رب العالمین کی نظروں سے، اس کے علم سے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی یہی ہے کہ جس طرح اپنے علاقے، اپنی قوم، اپنے محلے کے افراد سے حیا کرتے ہو، اللہ سے حیا کرو۔ اللہ تو مجلس میں بھی دیکھ رہا ہے، اکیلے میں بھی دیکھ رہا ہے، بازار میں بھی دیکھ رہا ہے، تفریح گاہ میں بھی دیکھ رہا ہے، اور شاپنگ مالس میں بھی دیکھ رہا ہے، ہر جگہ اللہ رب العالمین دیکھ رہا ہے، اس کی نظروں سے کوئی چھپ نہیں سکتا ہے۔ تو اس لیے اس وصیت کو اپنے سامنے رکھیں اور حیا اختیار کریں۔ حیا مومن کا کہ ایمان کو کامل کرنے والی چیز ہے، اور مومن کے لیے بہت اہم چیز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور وصیت کا ہم ذکر کریں گے۔ مسند احمد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں
کہ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کی وصیت کی ان میں سے ایک یہ ہے، وخالق الناس بخلق حسن، اور اللہ کے بندوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ. اچھے اخلاق سے پیش آنا، حسن سلوک اور صلہ رحمی، یہ بہت بڑی مومن کی صفت ہے. آج ہمارے معاشرے سے، ہمارے اندر سے حسن سلوک کی دولت چلی گئی ہے، حسن سلوک کی صفت ہم سے روٹھ گئی ہے، اور یہی صورتحال صلہ رحمی کی ہے. صلہ رحمی کہتے ہیں خونی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اچھا سلوک کرنا. تو آج ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم نہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، نہ عزیزوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرتے ہیں. آج گھر گھر میں نفرتیں ہیں، عداوتیں ہیں، دشمنیاں ہیں، معمولی معمولی چیزوں میں جھگڑے ہیں، حتیٰ کہ مقدمے بازیاں تک ہیں. تو میرے بھائیوں اور بہنوں، اس ماحول کو تبدیل کریں. ہم ایک دوسرے کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں. قرآن کریم میں حسن سلوک پر بہت زور دیا گیا ہے. قرآن کریم میں اور سیرت نبوی میں صلہ رحمی پر بہت زور دیا گیا ہے، اور ان دونوں چیزوں کو اختیار کرنے کی بہت سختی سے تاکید کی گئی ہے. الادب المفرد میں حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت مروی ہے، جس میں آپ نے فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، واطع والدیک، اپنے والدین کی فرما برداری کرو. اور قرآن کریم میں بھی اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد گرامی ہے کہ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، ہم تم کو وصیت کرتے ہیں، تاکید کرتے ہیں کہ تم اپنے والدین کے ساتھ بہترین سلوک کرو، اچھے سے اچھا سلوک کرو. صحیح بخاری میں 5991 نمبر پر حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہت اہم حدیث ہے، فرمائے لیس الواصل بالمکافی ولکن الواصل الذی اذا قطعت رحمہ وصلہا. بدلہ لینے والا صلہ رحمی کرنے والے کے زمرے میں نہیں آتا. آپ کسی کے ساتھ حسن سلوک کریں اور اس کا بدلہ چاہیں، تو نہ یہ حسن سلوک ہوگا اور نہ یہ صلہ رحمی ہوگی. تو بدلہ لینے والا صلہ رحمی کرنے والے کے زمرے میں نہیں آتا. اصل صلہ رحمی کرنے والا تو وہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی اس سے رشتہ توڑے تو وہ رشتہ جوڑتا ہے، ناراض لوگوں کو مناتا ہے، روٹھے ہوئے لوگوں کی خوشامد کرتا ہے اور ان سے تعلقات کو استوار کرتا ہے. یہ ہے حقیقت میں صلہ رحمی. آج ہمارا ماحول اس کے بالکل خلاف ہے، ہمارا معاشرہ اس کے بالکل الٹ ہے. تو میرے بھائیوں اور بہنوں، آج ہم اپنے اندر اس صفت کو پیدا کرنے کی کوشش کریں. یہ بہت بڑی صفت ہے، بڑی اہم صفت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بڑی تاکید فرمائی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر یہ صفت بدرج اتم موجود تھی. نبوت و رسالت سے پہلے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی فرماتے تھے، اور یہ صفت آپ کے اندر موجود تھی، اور نبوت و رسالت کا اعلان کرنے کے بعد تو مزید اس میں اضافہ ہو گیا، اور اس کی امت کو وصیت فرماتے رہے. تو آج ضروری ہے کہ ہم حسن سلوک کریں اپنے والدین کے ساتھ، اپنے عزیزوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے پڑوسیوں کے ساتھ، اپنے قرابت داروں کے ساتھ، اور صلہ رحمی کا خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی توفیق دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور اہم وصیت کا ہم ذکر کریں گے. بخاری و مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد گرامی ہے، استوصوا بالنساء خیرا، عورتوں کے بارے میں بھلائی کی وصیت کرتا ہوں. عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت ہے. عورتوں کو اسلام نے بڑا مقام دیا ہے، خواتین کے بڑے حقوق بیان کیے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجۃ الوداع کے خطبے میں بھی خواتین کے حقوق بیان کیے ہیں، اور مسلمانوں کو ان کا لحاظ و پاس رکھنے کی تاکید فرمائی ہے. اس حدیث میں آپ نے فرمایا، استوصوا بالنساء خیرا، میں تم کو عورتوں کے ساتھ بھلائی کرنے کی وصیت کرتا ہوں. عورت
کئی صورت میں ہوتی ہے، ہماری ماں کی صورت میں ہوتی ہے، بیوی کی صورت میں ہوتی ہے، بیٹی کی صورت میں ہوتی ہے، بہن کی صورت میں ہوتی ہے، ہر ایک کے درجات ہیں، ہر ایک کا مقام ہے اور ہر ایک کے اپنے درجے کے اعتبار سے حقوق ہے۔ ماں کا بڑا مقام ہے، بہت بڑا مقام ہے، باپ کے حقوق سے بھی زیادہ ماں کے حقوق ہیں، تو ماں کے حقوق کا خیال رکھنا، ماں کے ساتھ ہر طرح کی بھلائی اختیار کرنا، یہ اولاد کی، لڑکا ہو یا لڑکی، دونوں کی ذمہ داری ہے۔ اسی طرح بیوی کے حقوق شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی بیوی کے حقوق کا لحاظ و پاس رکھے، اس کے ساتھ اس نے سلوک کرے، اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، اس کے تمام معاملات کا جو شوہر پر عائد ہوتے ہیں ان کا خیال رکھے۔ لیکن آج ایک مسلم نوجوان نہ ماں کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آتا ہے، نہ بیوی کے حقوق ادا کرتا ہے، ماں بھی شکایت کرتی ہے اور بیوی بھی پریشان ہوتی ہے۔ آپ یقین جانیں، ایسا شخص زندگی میں کبھی سکون حاصل نہیں کر سکتا، ایسے شخص کو کبھی بھی زندگی میں امن و امان حاصل نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کہ وہ ایک مستقل ٹینشن پالے ہوئے ہے، ایک مستقل مصیبت اس نے گلے لگائی ہوئی ہے۔ تو میرے بھائیوں اور بہنوں، ماں کے حقوق کا خیال رکھو، اسی طرح بیوی کے حقوق کا خیال رکھنا۔ آج گھروں میں شوہر اور بیوی کے درمیان معمولی معمولی چیزوں پر جھگڑا ہوتا ہے، اور جھگڑا اس نوبت تک پہنچ جاتا ہے کہ طلاق تک ہو جاتی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے اندر قوت برداشت ہونی چاہیے۔ معمولی معمولی چیزیں، مثلا کھانے میں نمک تیز ہو گیا تو اس پر جھگڑا ہے، مرچ تیز ہو گئی تو اس پر جھگڑا ہے، کسی ٹائم من پسند ڈش گھر میں نہیں بنی اس پر جھگڑا ہے، کپڑے کبھی دھلنے میں کچھ کمی ان میں رہ گئی تو اس پر جھگڑا ہے، کپڑوں پر پریس اگر کبھی صحیح سے نہیں ہوئی تو اس پر جھگڑا ہے۔ تو میرے بھائیوں، معمولی معمولی چیزوں پر ہم اپنے گھر میں جھگڑا کرتے ہیں، یہ رویہ ایک مسلمان کا نہیں ہونا چاہیے، ایک مسلمان کا یہ طریقہ زندگی نہیں ہونا چاہیے۔ ایک مسلمان کو نہایت وقار کے ساتھ، عزت کے ساتھ، سکون کے ساتھ زندگی بسر کرنی چاہیے، اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو درگزر کرنا چاہیے۔ درگزر کرنے کا بڑا اجر ہے، اور جب ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو درگزر کریں گے اور موقع اور محل دیکھ کر اس بارے میں اچھے انداز میں نصیحت کریں گے، تو گھر کا ماحول یقیناً بہتر ہوگا، گھر میں سکون آئے گا، گھر میں آرام آئے گا، گھر میں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوگا، گھر میں اللہ کی طرف سے برکتوں کا نزول ہوگا۔ تو اس لیے خواتین کے حقوق اور خواتین کے معاملات کا خیال رکھنا یہ مردوں کی ذمہ داری ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بھی ایک جگہ ارشاد فرمایا سورہ نساء میں کہ وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور ان کے ساتھ بھلے انداز میں زندگی بسر کرو۔ تو قرآن و حدیث میں خواتین کے بڑے حقوق بیان کیے گئے ہیں، اسْتَوْصُوا بِالنِّسَاءِ خَيْرًا، عورتوں کے ساتھ بھلائی کرنے کی وصیت کرتا ہوں، اس کو اپنے سامنے رکھیں اور ہمیشہ اس حدیث پر عمل کرتے رہیں، تو یقیناً گھر جنت نظیر بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی توفیق دے۔ آج کی گفتگو میں ایک اور اہم وصیت کا ہم ذکر کریں گے۔ طبرانی کبیر میں یہ روایت موجود ہے، پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کا ذکر کریں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بہت چھوٹی سی حدیث ہے، بہت چھوٹی لیکن بڑی جامع ہے، فرماتے ہیں اوصیکم بالجار، اوصیکم بالجار، میں تم کو پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی وصیت کرتا ہوں۔ پڑوسی ہمارے دائیں بھی ہوتا ہے، بائیں بھی ہوتا ہے، سامنے بھی ہوتا ہے، پیچھے بھی ہوتا ہے، اور پڑوسی مسلم بھی ہوتا ہے، غیر مسلم بھی ہوتا ہے، پڑوسی رشتہ دار بھی ہوتا ہے، غیر رشتہ دار بھی ہوتا ہے، ایک وہ پڑوسی بھی ہوتا ہے جس سے ہمارا خون کا رشتہ ہے، ایک وہ پڑوسی ہے جو عام رشتہ دار ہے۔ تو ہر ایک کے اپنے اپنے اعتبار سے حقوق ہیں، اور
اسلام کی تعلیم پر قربان جائیں. اللہ اکبر، کیا عمدہ تعلیم ہے کہ پڑوسیوں کے درمیان کوئی تفریق نہیں کی ہے کہ مسلم پڑوسی کے حقوق ہیں اور غیر مسلم کے نہیں ہیں. نہیں، غیر مسلم پڑوسی کے بھی حقوق ہیں. تو یہ پڑوسی کے حقوق کے سلسلے میں وصیت ہے، اوصیکم بالجار، میں تم کو پڑوسیوں کے سلسلے میں وصیت کرتا ہوں. بخاری مسلم میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، فرماتے ہیں، ما زال یوصینی جبریل بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ. بہت اہم فرمان ہے، فرمایا آپ نے کہ جبریل پڑوسی کے بارے میں وصیت کرتے رہے، یہاں تک مجھے یہ خیال ہونے لگا کہ کہیں اس کو وارث بنا دیں گے. کتنی اہم بات ہے، یعنی پڑوسی کے اتنے زیادہ حقوق جبریل لے کر آئے اور بار بار انہیں بیان کرتے رہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خیال ہونے لگا کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اتنے سارے حقوق بیان کیے گئے ہیں کہ اس کو وراثت میں حصے دار تو نہیں بنا دیا جائے گا. کتنی اہم بات ہے، تو اس سے اندازہ کیجئے کہ پڑوسی کے کتنے حقوق ہیں. لیکن افسوس، آج ہم اپنے محلے میں، اپنے علاقے میں، اپنے معاشرے میں جو حالات دیکھتے ہیں وہ نہایت تکلیف دہ اور افسوسناک ہیں. ایک شخص دوسرے شخص سے سکون میں نہیں ہے، پڑوسی پڑوسی سے تکلیف میں ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بڑی وعیدیں بیان فرمائی ہیں. ایسے شخص کا ایمان بھی کامل نہیں ہوتا ہے کہ جس کا پڑوسی اس سے پریشان ہو، جس کا پڑوسی اس سے دکھی میں ہو. تو ہم اپنے اس ماحول کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں، اور پڑوسیوں کے ساتھ، ہر شخص، میں اپنے پڑوسی کے ساتھ، میرا پڑوسی میرے ساتھ، حسن سلوک کا جذبہ رکھے، حسن سلوک کرے، خیر خواہی کرے، تو یقیناً یہ ماحول تبدیل ہو جائے گا اور علاقوں میں سکونت، اطمینان اور سکینہ نازل ہوگی، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوگا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو اپنے سامنے رکھیں، اس وصیت کو، اوصیکم بالجار. صحیح مسلم میں ایک روایت ہے 2625 نمبر پر، پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں. اللہ اکبر، کتنا خیال رکھا گیا ہے اور کیا پیاری تعلیم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابو ذر بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی، مجھے وصیت کی، کیا، اذا طبخت مرقا فاکثر ماءہ ثم انظر اہل بیت من جیرانک فاصبہم منہا بمعروف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جب سالن بناؤ تو اس کا شوربہ بڑھا لیا کرو، یعنی پانی بڑھا دیا کرو، پھر اپنے پڑوسی، پڑوس میں رہنے والوں کو دیکھو اور بھلے طریقے سے ان کو بھی اس سالن میں سے کچھ پہنچا دو. یعنی ہم اپنے گھر میں کوئی چیز بنا رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت اس میں سے پڑوسی کے لیے بھی بھیج دیں، اگر قلیل ہے تو اس کو بڑھانے کے لیے اس میں پانی ڈال دیں. پانی کیوں نہ ڈالنا پڑے، بڑھانے کے لیے پڑوسی کو پہنچایا جائے. تو جب ہم یہ کریں گے کہ ہم اپنے پڑوسی کے یہاں کھانے پینے کی چیزیں بطور تحفہ پہنچائیں گے، وہ بھی ہمارے یہاں پہنچائیں گے، تو آپس میں محبت و الفت کا اضافہ ہوگا اور آپس میں رنجشیں ختم ہو جائیں گی، اور پڑوسی ایک دوسرے کے ساتھ گھل مل کر، بھائی چارے کے ساتھ زندگی گزاریں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے پینے کے سلسلے میں بھی اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے. اور یہاں ایک بات اور بھی قابل غور ہے کہ ممکن ہے آپ کا پڑوسی غریب ہو، ممکن ہے آپ کا پڑوسی مالی اعتبار سے کمزور ہو، تو اس کا تو مزید حق بنتا ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اپنے گھر میں بہترین کھانے کھائیں اور ہمارا پڑوسی فاقے سے ہو. اگر ایسا ہے تو یہ بہت خطرناک چیز ہے، یہ ایمان کے لیے نقصان دہ چیز ہے. اس لیے ہم اپنے ہر طرح کے پڑوسی کا خیال رکھیں، مالدار ہو یا غریب ہو، اور غریب ہے تو مزید اس پر توجہ کی ضرورت ہے. اسی طرح میرے بھائیو، ہم
ایک اور وصیت کا ذکر کریں گے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان اور ہاتھ پر کنٹرول کرنے کی وصیت فرمائی ہے. اس تعلق سے گفتگو انشاءاللہ ہم اگلی مجلس میں کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.